اپوزیشن بتایا ان کے خلاف کون سا کیس تحریک انصاف کی حکومت نے بنایا، کسی کے خلاف انتقامی کارروائی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کی مختلف وفود سے گفتگو، کہتے ہیں اب احتساب کا عمل پٹواری اور سپاہی سے نہیں بلکہ اوپر سے شروع ہوگا۔ مزید تفصیلات جانیں گے سلمان طارق سے۔ جی سلمان، بتائے گا مزید کیا کہنا تھا ان کا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا گورنر ہاؤس میں مختلف وفود سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ جی کسی کے خلاف انتقامی کارروائی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اپوزیشن بتائے ان کے خلاف کون سا کیس تحریک انصاف کی حکومت نے بنایا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اب ملک میں احتساب کا عمل پٹواری اور سپاہی سے نہیں بلکہ اوپر سے شروع ہوگا۔ وزیر اعظم سمیت ہم سب خود کو احتساب کے لیے پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ موجودہ حکومت نے کرپشن کے خلاف جہاد شروع کر رکھا ہے، عوام کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جی موجودہ حکومت انصاف کی بالادستی، قانون کی حکمرانی کے لیے کام کر رہی ہے، کسی سیاسی مخالف کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کی۔ بہت شکریہ آپ کا سلمان طارق۔